اسلام علیکم ناظرین سندھ ٹی وی نیوز سنگ ڈاؤں آیا نیلا سمرو ہیڈ لائنز ہمارے ٹیوب بلیٹن میں سب کا پریاواں کے اہم خبر ڈیندا ہوں تو بدین میں پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کا معافی وٹی چھڑی ہے غلام علی ٹالپر جو چوڑا ہے تے 29 اکتوبر تے جذبات میں اچھی بیان دینو ان چے تے بیان سان کہن جی دل آزاری تے معافی گھرے تھو یا اہم خبر ناظرواں سان شیئر کم پیا اوا کو ڈیندا ہوں تے سن چون ہو ہانے پارٹی ذاتن جی بھنکڑی نہ کندو بریکنگ نیوز ہے ناظرواں سان شیئر کم پیا بدین میں پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کا معافی وٹی چھڑی ہے واقع دھا پیا غلام علی ٹالپر جو چوڑا ہے تے 29 اکتوبر تے جذبات میں اچھی بیان دینو ان چے تے بیان سان کہن جی دل آزاری تھی ہے تے معافی گھرے تو سندس ودیق چون ہو تا ہانے پارٹی ضابطن جی بھنیا کڑی نہ کندو اہم خبر ہے اواں سان شیئر کیوں پیا بدین میں پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کا معافی وٹی چھڑی ہے ناسین اہم خبر کے حوالے سے آگاہی دوں پیا غلام علی ٹالپر جو چوڑا ہے تو 29 اکتوبر تے جذبات میں اچھی بیان دنو ان چے تے بیان سان کہن جی دل آزاری تھی ہے تو معافی گھرے تو سندس چون ہو تو ہانے پارٹی ضابطن جی بھنیا کڑی نہ کندو بریکنگ نیوز ہے ناظرواں سان شیئر کیوں پیا بدین میں پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کا معافی وٹی چھڑی ہے بدین میں مانگائی خلاف ایک احتجاجی گجانی کے غلام علی ٹالپر جو چوڑا ہے 29 اکتوبر تے جذبات میں اچھی بیان دینو ہے جن بیان سان کہ دل آزاری کیا ہے معافی گھرے حوالے سان جوش خطابت میں لفظن جی غلط چونڈ کئی جو کو تے چون مناسب نہ ہو ناظرین بدین میں پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کا معافی وٹی چھڑی ہے وہ جو مقصد ہرگز کہیں جی دل آزاری کرن نہ ہو ایسی بدین جا چونڈل نمائندہ ہر مسئلے تے گڈائی ہوں ایں گڑو گڑ رہندا سی آؤ ان پیغام ذریعے بدین ضلعے جے چونڈل نمائندن ऐं पार्टी खां मुअज़त कयां थो ऐं इंशाल्लाह आईंदा पार्टी ज़ाब्तनि मुताबिक़ कार वहिंवार हलंदो اہم خبر کے حوالے سے ناظرواں کے اپڈیٹ کروں پیا بدین میں پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کا معافی وٹی چھڑی ہے تفصیل معلوم کنداسے بدین ماں سندھ ٹی وی نیوز رپورٹر شکور میمن خان شکور چھا تفصیل ہیں پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپور پارٹی قیادت کا معافی ورتی ہے اپڈیٹ کجو اج بالکل بدین دے معافی دے چکر تاں چونڈیل پیپلز پارٹی دے ایم این اے میر غلام علی خان ٹالپور 29 جولائی تے مہنگائی ریلی دے خلاف بھٹو دے سن تے کڈی وئی ہوئی جن دی قیادت صوبائی وزیر اسماعیل راو سمیت میر غلام علی ٹالپور نے کر رہا ہوا انہوں میں پہنچے خطاب میں میر غلام علی خان ٹالپور بدین دی کے کیمپ ہٹی یو سی کے بہار ایریاز میں شامل نہ کرنے والی پارٹی پالیسی تے اعتراض کرے پارٹی کی قیادت کے بالکل چاہے ہو تو بدین جا ماؤں ناراض ہیں اساں جا ایم پی اے ایم این اے یا مشیر یا جے صوبائی وزیر بدین جا چونڈیل ہیں اوے رو پروٹوکول شہرن والی شادین میں روڈن تے گاڑی تو ٹوڑائی نہ وٹن تھا پر بدین جے مانن جے مسئلن سان ان کے کا دلچسپی کونے وہ ان خلاف پارٹی قیادت سان گالائیں دو ان کے کراچی تک تے بھی گالائیں وہ پر کس روپیو ویو ہے ایڈن لفظن گالائیں کھا پو بدین ما چونڈیل صوبائی وزیر سمیت چین مشیرن خاص صلاحکارن سی ایم جے پارٹی قیادت کے شکایت کئی ہوئی تو ایڈے وڈے جلسے میں میر غلام علی خان ٹالپور سندن انسلٹ کئی ہے پارٹی کی پالیسی خلاف گالایا ہے ایڈے گالائن تے پارٹی کی مقامی قیادت پن ناراض ہوئی جن کے خلاف ذریعے موجب میر غلام علی خان ٹالپور کے پارٹی طرفا سوکال جاری کیا ہو جنکھا پو اج صبح سویر رات دیر سے میر غلام علی خان ٹالپور کو سوشل میڈیا تے پنجی سٹیٹمنٹ وائرل کئی ہے تو ہو انن پنجن جوش خطابت میں چے لفظن تا ہاتھ کھڑے تو ائی مقامی قیادت سمیت مرکزی قیادت دی کا صبح قیادت ہے ان کا وہ معذرت کرے تو انشاءاللہ ہن کین کا شکایت نہ تھی دی وہ سب نے ممبر تھا گن جی ہلندو اڑی طرح ان سجے ایشو کے جو ہے سو سندھ ٹی وی نیوز پہری ڈی کا وٹھی کھو ہو تو پارٹی میں اختلافات سے تھی ویا ہیں بدین پیپلز پارٹی سمیت
پیپلز پارٹی جی کا صوبائی قیادت ہے ان میں صوبائی مشیرن وزیرن سمیت ایم این اے ایم پی ایز میں اختلافات ودی رہا ہیں اڑی خبروں مسلسل بریک کرن خاپو میر غلام علی ٹالپر گوڑا کھوڑے چھڑیا ہیں پینجے سیل لفظن تا ہتھ کھڑی چکو ہے ہن پارٹی قیادت سمیت مقامی قیادت ورکرن کا پر معذرت کئی ہے جی جی ناصر واقع بدھائیں پیا پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پینجے چیل لفظن کا جکی لفظان واپس ورتا ہن پارٹی کا معافی وٹی چھڑی آہے وڈی مہربانی شکر مہمان اپڈیٹ کرن جلائے یہ اہم خبر آہے واسا شیئر کروں پیا بدین میں پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کا معافی وٹی چھڑی آہے غلام علی ٹالپر جو چوڑا ہے تا 29 اکٹوبر تے جذبات میں اچھی بیان دنوں ہو انہیں چاہے تا بیان سا کہیں جی دل آزاری تھی آئے تا معافی گھرے تو ناصر واقع بدھائیں پیا سندس ودھیک چوڑا ہو تا ہانے پارٹی ضابطن کی بھنکڑی نہ کدو جی ناصرین اواں کے اپڈیٹ کرے رہا ہوں غلام علی ٹالپر جو چوڑا ہے 29 اکتوبر تے جذبات میں اچھی بیان نہ ہو اڑے بیان تے پارٹی جی قیادت ناراض تھی ہوئی ویڈیو بیان جاری کندے اواں بدائم پیا تا ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کھا جو ہے معافی وٹی چھڑی ہے بریکنگ نیوز ہے اواں سان شیئر کر رہا ہوں بدین میں پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کھا معافی ورتی ہے ودیک ناصرین ان اہم خبر دے حوالے سان اواں کے بدائم پیا تا سندس چوڑا ہوتا ہانے پارٹی ضابطن جی بھنکڑی نہ کندو غلام علی ٹالپر جو چوڑا ہے تا 29 اکتوبر تے جذبات میں اچھی بیان دنو ہو اڑے بیان تے پارٹی جی قیادت ناراضی اج ویڈیو بیان جے ذریعے اواں بدایوں پیا تا پی پی ایم این اے غلام علی ٹالپر پارٹی قیادت کھا معافی وٹی چھڑی ہے تفصیل معلوم کندا سے سن ٹی وی نیوز رپورٹر بشیر کھوسو کا بشیر کھوسو چا تفصیل آہن پی پی ایم این اے پارا ویڈیو بیان جاری کیو ہوا ہے جے میں معافی وٹی ہے بالکل 29 اکتوبر سے دن میں لگل رہنے میں پی پی ایم این اے میں غلام علی ٹالپر خطاب کندے پانچ پارٹی اگوان سے تنقید نشانوں بنایا ان چو تو یہ سب جے گوگو ہیں یہ تے بدین چھڑے کراچی جو رخن بدین ضلع سے جو آئے وہ پانچ حق دے ہارن بعد میں ان سن ٹی وی نیوز سے گلائیں وضاحت کی ہوئی جے کیبنٹ میں بیٹھل وزیر مشیر ہیں موہنن سے جو آئے حوالہ دے ان کے گوگو چوا جے تے اوتے جے کیبنٹ میں موجود ہیں بدین سے تعلق رکھندڑ بدین جا سینئر پارٹی اگوان ہوا ان پارٹی قیادت اگیاں میر غلام علی ٹالپر کی شکایت تھانے میں اصان کے خلاف لفظ استعمال کیا ہے دل آزاری کی ہے اصان توہین کی ہے تنقید جو نشانہ بنایا ہے اگوان قیادتدار شکایت رکھی ہوئی تو یہ دھرنا ہو وہ وفاقی سرکار کے خلاف ہو وفاقی مہنگائی کے خلاف ہو ان سے پارٹی پالیسی کا ہٹی کرے اصل سبھی کے تنقید جو نشانہ بنایا ہے اصانی جگہ عزت ہے وہ خراب تھی ہے پبلک میں جس سے جو پارٹی قیادت نوٹس وے ایم ایل پی پی ایم این میر غلام علی ٹالپر کا سخت پوچھنا ان شے کی وضاحت طلب کی ہوئی جن کا میر غلام علی ٹالپر جو ویڈیو بیان جاری کیا جن میں سبھی اگوان نے پارٹی قیادت کا معافی گھری ورتی ہے میر غلام علی جو چوڑ ہو تو جن کی دل آزاری تھی تو ان کے لیے آؤں معافی گھرا تو آئندہ آؤں کوشش کرس اڑے قسم کی صاحب غلطی نہ تھی جیسا پارٹی اگوان کی دل آزاری تھی ہے جذبات میں اچھی جو جذبات میں اچھی وہ پارٹی اگوان کے خلاف ان سے آؤں ان پارٹی قیادت کا معذرت تو گھرا اڑی جگہ ویڈیو ہے میر غلام علی پانی جاری کی ہے وہ اگلی جگہ سوشل میڈیا سے وائرل کی ہوئی ہے ان ویڈیو جاری تھے اجا تین بین پارٹی اگوان رد عمل نہ جی وڈی مہربانی بشیر کھوسو ان حوالے سے رپورٹ کرنے